بسم الله الرحمن الرحيم أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى يخبر تعالى عن حلمه وإنذاره الأساة الذين يعملون السيئات ويدعون إليها ويمكرون بالناس في دعائهم إياهم وحملهم عليها ما قدرته على أن يكسب بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أي من حيث لا يعلمون وجيه إليهم. اب ان آيات میں اس کو کہتے ہیں مصطلحات علماء میں تخویفات تحدیدات. تخویفات جو ہیں وہ دو قسم ہوتی ہیں. تخویفات بعض جو ہیں ان کو کہا جاتا ہے تخویفات دنیاوی، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ڈراتے ہیں کہ تمہیں تمہارے اعمال کی وجہ سے دنیا میں کوئی عذاب نہ آ جائے، تو یہ ہے تخویفات دنیاوی. اور بعض ہوتے ہیں تخویفات اخروی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ڈراتے ہیں کہ اگر تم ایمان نہ لائے اور اگر تم نے اپنے کفر سے اصرار کیا تو پھر قیامت میں تمہارے لیے یہ عذاب ہوگا، یہ عذاب ہوگا، یہ عذاب ہوگا. تو وہ ہیں تخویفات اخروی. اسی کو دوسری اصطلاح میں کہتے ہیں ترغیب یا ترہیب، یعنی کبھی تو آیات میں ترغیب ہوتی ہے کہ اگر ایمان لاؤ گے تو تمہیں اللہ پاک دنیا میں بھی عزت دیں گے، تمہیں آخرت میں بھی اللہ جنت دیں گے، تمہیں عذاب قبر سے بھی نجات دیں گے، اور اگر تم کفر پہ رہو گے تو پھر تمہارے لیے آخرت بھی مشکل ہوگی، قبر بھی مشکل ہوگی، اور ہو سکتا ہے دنیا میں عذاب دیں یا نہ دیں. تو اس لیے علماء نے فرمایا ہے کہ کیونکہ طبائع انسان جو ہیں وہ مختلف ہیں، بعض طبیعتیں جو ہیں وہ رغبت پر آمادہ ہوتی ہیں اور بعض طبیعتیں جو ہیں وہ ترہیب کے بغیر سیدھی نہیں ہوتی. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے انبیاء کے ذمے دونوں باتیں لگائیں کہ بشیر و نذیرہ، کہ ایمان لانے والوں کو خوشخبری سنائیں اور انکار کرنے والوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرائیں. تو اب آپ سابقہ آیات میں پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑے دلائل واضحہ اور بڑے بینات سے ثابت کیا کہ تمام انبیاء بشر ہیں، تمام انبیاء جو ہیں ولد آدم ہیں، اور ہمارے آقا سرکار دو جہاں رحمت دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بشر ہیں، سید البشر ہیں، سید ولد آدم ہیں، سید الاولین والآخرین ہیں، امام الانبیاء والمرسلین ہیں، خاتم الانبیاء والنبیین والمرسلین، لیکن ہیں آپ بھی بشر. تو ان آیات کے مطابق اب اس کے بعد جو کافر ایمان نہ لے آئے تو ان کے لیے تحدید ہے. اللہ پاک نے فرمایا کہ یہ اللہ کا حلم، اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحمت، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا اپنے بندوں کو مہلت دینا، یہ اس سے کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بے غم ہو گئے کہ یہ جو برائیاں کر رہے ہیں برائیوں کی طرف بلا رہے ہیں، لوگوں کو بھی گمراہیوں میں ڈال رہے ہیں، خود بھی کفر کر رہے ہیں، لوگوں کو بھی کفر کی طرف بلا رہے ہیں، خود بھی معاصی میں ڈوبے ہوئے ہیں اور لوگوں کو بھی معاصی کی طرف بلا رہے ہیں، تو کیا یہ بے غم ہو گئے ہیں کہ ان کو اللہ کا عذاب نہیں آئے گا؟ ہو سکتا ہے کہ ان کو اللہ کا عذاب پکڑ لے، اور ان کو اللہ کا عذاب ایسے آگ میں پکڑے کہ ان کو پتا بھی نہ لگے، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ایسی کیفیت میں آ جائے کہ یہ تصور بھی نہ کر، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو قادر ہے.
وہ اگر چاہیں تو زمینوں کو حکم دے دیں کہ زمینیں بطور خرص کے آدمیوں کو بما اس کی قوتوں کے اپنے اندر برسا دیں، وہ اگر چاہیں تو آسمانوں سے پتھر برسا دیں، وہ اگر چاہیں تو پانی جو بقائے انسانی کا سبب ہے اسی کو غرق کا ذریعہ بنا دیں، وہ اگر چاہیں تو ہوائیں جن کے بغیر بندہ زندہ نہیں رہ سکتا اسی ہوا کو عذاب بنا دیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہر بات پہ قادر ہے۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قہاریت، اللہ تبارک و تعالیٰ کا عزیز الانتقام ہونا، اللہ تعالیٰ کا سریع الحساب ہونا، اس سے اتنا بے غم تو نہ ہو جاؤ کہ بالکل بے فکر ہو گیا تو فکر ہی کوئی نہیں ہے۔ اس لیے اللہ پاک نے ان آیات میں فرمایا، اللہ پاک خبر دیتے ہیں اپنے حلم سے، اور اللہ نے جو نافرمانوں کو مہلت دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ انسانوں کو ڈھیل دیتے ہیں، مہلت دیتے ہیں۔ الذین یعملون السیئات، جو برائیاں کرتے ہیں، اور سب سے بڑی برائی شرک ہے، سب سے بڑی برائی کفر ہے، ویدعون الیہا، اور اسی برائیوں کی طرف بلاتے ہیں، ویمکرون بالناس فی دعائهم ایاہم، اور لوگوں کو بڑے ہیلے بانے سے خفیہ طریقے سے شرک اور کفر کی دعوت دیتے ہیں، وحملہم علیہا، اور ان کو اسی پہ ابھارتے ہیں، ما قدرتی، اللہ پاک سے اس بات سے کہتے رہیں گے اکسی ببھی ملابدہ کے زمین کو حکم دے کہ زمین ان کو نگل جائے، او یا آتیہم العذاب من حیث لا یشعرون، یا ان پہ ایسے عذاب آئے کہ ان کو پتہ بھی نہ لگے کہ کہاں سے آیا ہے، یعنی من حیث لا یعلمون مجیئہ الیہم، وہ یہ جانتے بھی نہ ہوں کہ عذاب کس طرف سے آیا، اور اس کے اللہ نے نمونے دکھلا دیے۔ آپ نے قرآن پاک میں قصص انبیاء پڑھے ہیں، آپ نے قرآن پاک میں اقوام سابقہ کے احوال پڑھے ہیں کہ جب عذاب آتا ہے تو اس کی کوئی سمجھ بھی نہیں ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ سیدنا نوح علیہ السلام جو سب سے پہلے رسول ہیں، جو سب سے اول الرسل ہیں، آپ جب آئے اور اپنی قوم میں 1000 سال کم 50، یعنی 950 سال تک دعوت دی حضرت نوح علیہ السلام، لیکن قوم جو ہے 950 سال کے بعد بھی نہ سمجھی، قوم جو ہے ان کو 1 منٹ کے لیے بھی ہدایت کی خواہش پیدا نہ ہوئی۔ سیدنا نوح علیہ السلام نے جب دعوت سے، آپ نے جب انتہا کر دیا اور اللہ نے بھی بتلا دیا کہ اب یہ قوم ایمان نہیں لے آئے، تو اللہ نے حکم دیا کہ وَاسْنَئِنْ فُلْكَ بِعَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا، اللہ نے حکم دیا کہ میرے پیغمبر اب کشتی تیار کرو۔ تو اب حضرت نوح علیہ السلام بیٹھے ہیں، کشتی بنا رہے ہیں، اور کشتی بنا رہے ہیں خشکی پر، تو لوگ آتے ہو کافر آ کے مذاق کرتے، کہتے دیکھا بابے کا نعوذ باللہ دماغ ہل گیا، یہاں کوئی دریا ہے کہ جس میں کشتی چلے گی؟ کشتیاں تو دریاؤں کے کنارے بنائی جاتی ہیں، سمندروں کے کنارے بنائی جاتی ہیں، یہ نوح علیہ السلام جو ہے خشکی پہ کشتی چلائے، نعوذ باللہ اعتراض کرتے، استہزاء کرتے ہیں، اور ان کے تصور میں بھی نہیں تھا کہ یہاں کیا پانی آ سکتا ہے۔ لیکن جب اللہ کا عذاب آیا، اِنَّا لَمَّا تَغَلْمَا وَحَمَلْنَاكُمْ فِي الْجَارِيَةِ، اللہ نے فرمایا کہ جب طوفان پانی حد سے نکلا نا جی، نوح علیہ السلام کشتی پہ سوار ہوئے، اور باقی اگر کا من علا بچے آؤ، اس وقت جو بھی زمین پہ تھا سب کو غرق ہو، کسی کو بھی نجات نہیں ملی نوح علیہ السلام کے ساتھ۔ تو اب دیکھیں ایسا عذاب آیا کہ تصور بھی نہیں تھا کہ یہاں پانی آ جائے گا۔ اچھا جب پانی سے حضرت نوح علیہ السلام ڈرا رہے ہیں، تو بیٹا کہتا ہے ابا جانا، اب عجیب بات ہے، مجھے ڈراتے ہیں کہ طوفان آ جائے گا، پانی آ جائے گا، یہ پانی آ جائے گا، بڑے بڑے پہاڑ کھڑے ہیں، میں کسی پہاڑ پہ چل جاؤں گا، صحابی الا جبل یعصمنی من الماء، جب میں اونچے پہاڑ پہ پڑوں چڑھ جاؤں گا تو پانی کیا کرے گا، 5 فٹ 10 فٹ 15 فٹ یہ تو 1000 فٹ اونچے پہاڑ ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام سمجھا رہے ہیں، لا عاصم اليوم من امر اللہ، میرا بیٹا اللہ کے عذاب سے کوئی پناہ نہیں دے سکتا جب تک اللہ نہ بچائے۔ تو مفسرین نے لکھا ہے کہ جب طوفان نوح آیا تو 15 ذراعاً، یعنی 15 ہاتھ پہاڑوں کے بھی اوپر پانی جو تھا وہ 15 ہاتھ تھا، یعنی پانی اتنا بڑا آیا کہ پہاڑوں کے اوپر بھی 15 ہاتھ بڑھ گیا۔ اسی لیے قرآن پاک میں بھی آتا ہے کہ اللہ پاک نے جب آسمانوں کے دروازے کھول دیے اور زمین کو بھی حکم دیا کہ پانی نکالے،
اسی لیے ایک روایت مبارک میں یہ بھی آتا ہے کہ آسمانوں سے پانی کا کوئی قطرہ نہیں گرتا جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہو، اور جتنا گرتا ہے وہ مقدار معلوم ہوتی ہے کہ اتنی گرے گا، اس سے زیادہ نہیں گرے گا. لیکن روایات میں ہے کہ جس دن نوح کا طوفان تھا تو پھر فرشتے بھی قابو نہیں پا سکے، تغل ماؤ پانی حدود سے نکل گئے، پانی ان کے قابو میں بھی نہیں آیا. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کی غضب کی وجہ سے کہ اللہ کی مخلوق ہے اور شرک کر رہی ہے، تو پانی کو بھی جوش آیا حتیٰ کہ وہ فرشتوں کے قابو سے بھی نکل گیا. اس لیے مفسرین نے لکھا ہے روایات میں کہ قوم عاد پہ جب عذاب آیا تو ہوا بھی حد سے نکل گئی، اور اسی طرح قوم نوح پہ جب عذاب آیا تو وہ پانی بھی حد سے نکل گیا. تو اس کے بعد آپ اندازہ کریں کہ اتنے اونچے اونچے پہاڑ ہیں لیکن پانی پھر بھی 15 فٹ اوپر چلا گیا. صرف حضرت نوح علیہ السلام تو اب کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا کہ اتنا پانی کہاں سے آئے گا. تو یاتیہم العذاب من حیث لا یشعرون، یعنی وہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ایسا عذاب ہو. اسی طرح جب احزاب کٹھے ہوئے مدینہ منورہ کا محاصرہ کیا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کئی دن تک محاصرے میں رہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کہ یا اللہ، اب تمام کفار قبائل جو ہیں وہ اپنی قوت کے ساتھ آ چکے ہیں مدینہ منورہ پہ حملہ آور ہونے کے لیے، اور ہم محصور ہو کے اندر رہ گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا کی کہ یا اللہ میری مدد فرما، یا اللہ تیرا وعدہ ہے کہ میں اپنے رسولوں کی مدد کرتا ہوں، تو مہربانی فرما کے اپنے اس وعدے کو پورا فرمائیں. تو اب مفسرین نے لکھا ہے اور صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین بیان کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی ہوا چلائی، ایسی ہوا چلی کہ جتنے قریش کے قبائل خیمے لگا کے اور منظریں لگا کے ڈیرے لگا کے بیٹھے تھے، تو وہ ہوا اتنی تیز ہوتی تھی کہ وہ ہوا جو ہے وہ اتنی تیز ہوتی تھی، اتنی طاقتور ہوتی تھی کہ پورے ان کے اونٹوں کو، گھوڑوں کو، خیموں کو اٹھا کے اوپر لے کے پھر پٹک دیتی. تو جب صبح کی نماز ہوئی تو پورا میدان چھٹ گیا تھا، وہی کافر رہا ہی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نصرت بالسبا فاهلكت عاد بالسبور، کہ اللہ نے میری مدد جو کی ہے وہ باد سبا بھیج کے کی ہے. اور اللہ نے قوم عاد پہ جب عذاب بھیجا تھا تو وہ زبور ہوا کے نام ہے. ہوائیں جو ہیں 8 قسم کی ہوائیں ہیں، یاد رکھیں کہ 4 قسم کی ہوائیں جو ہیں وہ رحمت کے لیے ہیں، اور 4 قسم کی ہوائیں جو ہیں وہ عذاب کے لیے. اس لیے اللہ باغ نے ان پہ ایسی عذاب کی ہوا بھیجی کہ پوری کی پوری قوم جو تھی وہ چڑھ گئی. اس لیے اللہ نے فرمایا یہ بے غم ہو گئے ہیں کہ ایسا عذاب آ جائے ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ کہاں سے آیا. قوله تبارک و تعالی آمنتم من بالسماء ان یصف بكم الارض فاذا هي تمور، کیا تم بے غم ہو گئے کہ یہ زمین ہی تمہیں نکل جائے. ام آمنتم من بالسماء ان یرسل علیکم حاصبا فستعلمون کیف نذیر، کیا تم اس بات سے بے غم ہو گئے کہ اللہ آسمانوں سے پتھر برسا کہ جیسے قوم لوط پہ برسائے گئے، جیسے ابرہ کے ہاتھیوں پہ برسائے گئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو قادر ہے. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ اللہ کے قرآن میں غور کریں کہ جو چیزیں بقائے انسانی کے لیے ضروری ہیں انہی چیزوں کو اللہ نے ہلاکت انسانی کے لیے حکم دے دیا. یعنی کوئی دنیا میں آدمی پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، تو پانی جو ہے یہ حیات انسانی کے لیے ضروری ہے. وجعلنا من الماء كل شيء حي، ہر چیز کی زندگانی جو ہے وہ پانی پر ہے، درخت ہے، کھیتیاں ہیں، انسان ہیں، حیوان ہیں. اب آپ دیکھیں کہ شیر ہے، چیتا ہے، کتنے بڑے بڑے طاقتور جانور، لیکن جب ان کو بھی پانی نہ ملے نا تو ایسے بڑے ہوتے ہیں کہ وہ جان لبوں پہ آئی ہے، وہ طاقت واقعہ سب جواب دے جاتے ہیں. اب آپ دیکھیں بڑے سے بڑا بہادر انسان ہو لیکن پانی نہ ملے. یہ تو اس وقت میرے بھائی پانی کی قدر ہوتی ہے جب پانی نہ ملے. ہمیں تو اللہ کی ہر نعمت مل رہی ہے، ہمارے ہر سڑک پہ، ہر راستے پہ زمزم کے کولر بھرے ہوئے رکھے ہیں، اس کے باوجود ہمیں قدر نہیں. لیکن ان لوگوں سے پوچھیں گے نوجوان بچیاں
بیچاری مٹکے سر پہ رکھ کے دو دو چار چار میل پہ جاتی ہے پھر بھی پانی, اور وہ جو پانی ملتا ہے وہ اتنا آلودہ ہوتا ہے, اتنا اس کے اندر جراثیم ہوتے ہیں کہ پینے سے اور بیماریاں پھیل جاتی ہیں. میلوں تک پانی نہیں ہے, ایسے زمینیں معلوم ہوتا ہے زمینیں پھٹ گئی. دیکھتے ہیں آپ اخباروں میں آتے ہیں احوال مختلف علاقوں سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا عذاب رفع فرما دے کہ پانی جو اللہ نے بند کر دی تو زمینیں پھٹ گئی. اسی طرح مکے والوں پر جب قحط کا عذاب آیا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے عذاب سے بچائے, یعنی یہ عالم ہو گیا تھا کہ ٹکڑے ڈھونڈتے تھے چمڑے کے, رسی سے جوتے ٹوٹ جاتے ہیں تو کوئی چمڑا پڑا ہے تو وہ اٹھا کے لے آتے, ان کو پانی میں ابال کے پیتے تھے کہ کچھ پی لیں کچھ کھا لیں, یعنی یہ عالم ہو گیا. اچھا جب چلتے تھے تو آنکھوں کے آگے دھواں نظر آتا تھا, اندھیر نظر آتا تھا, کیوں بھوکا ہے انسان اور کھایا کچھ نہیں ہے. دھوم اس طرح کا قحط مسلط ہو گیا کہ جانور کھانے پہ, مردار کھانے پہ, چمڑے کھانے پہ مجبور ہو گئے. یہ تو اس وقت پتہ چلتا ہے نا بندے کو جب پانی نہ ملے, اس وقت پتہ چلتا ہے جب اللہ آنکھیں خدا نہ کرے چھین لے, پھر پتہ لگتا ہے کہ آنکھیں کتنی بڑی نعمت. اب آپ چل رہے ہیں خدا نہ خاصا ریڑی پہ بیٹھے, پھر پتہ لگتا ہے کہ ٹانگیں کتنی بڑی نعمت. اللہ تبارک و تعالیٰ ایک انگلی بھی ٹوٹ جائے نا پھر پتہ لگتا ہے کہ ایک انگلی کی کیا قیمت, ایک ناخن بھی ٹوٹ جائے تو پھر پتہ لگتا ہے کہ ناخن کی کیا قیمت. یہ آپ کے آنکھوں کے آگے جو اللہ نے بھویں رکھی ہیں یہ بھویں اڑ جائیں تو آدمی ایسے معلوم ہوتا ہے کون سی شکل کا آدمی آ گیا. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک ایک نعمت, لیکن افسوس ہے کہ ہم میں شکر نہیں ہے, ہمیں اللہ کی نعمتوں پر شکر نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ رب اجعلنا لک ذکارا لک شکارا اللہم اجعلنا من الشاکرین, یا اللہ ہمیں اپنے شکر کرنے والوں سے بنا. اور فرماتے ہیں وقولوا تعالی او یاخذهم فی تقلبهم, یا اللہ نے فرمایا کہ ہم ان کو پکڑنے میں تقلب ہے, تقلب کا معنی جب اپنے کام میں آدمی مشغول ہوتا ہے, یعنی اپنے تجارت میں معاملات میں اٹھ رہا ہے بیٹھ رہا ہے بھاگ رہا ہے اسی حال میں ہم پکڑنے سے کیا کرے گا. او یاخذهم فی تقلبهم فی المعائش واستغاثهم بها فی اسفار النعریہ من الاشغال الملہیہ, کہ یہ اپنی تجارت کے لیے بھاگتا ہے سفر کرتا ہے ادھر جاتا ہے ادھر جاتا ہے, لیکن اللہ نے فرمایا کہ اگر ہم چاہیں تو ان کو ان حال میں پکڑ لیں. قال قتادہ وصدی تقلبهم ای اسفارهم, کہ ان کو سفر کی حالت میں ہم پکڑ لیں یا گھر بھی واپس نہ جا سکیں. وقال مجاہد والضحاک وقتادہ فی تقلبهم باللیل والنہار, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم ان کو چاہیں رات کو پکڑ لیں چاہے دن کو پکڑ لیں, جب بھی ہم چاہیں پکڑ لیں. کس بات سے بے غم ہو گئے؟ کقولہ تبارک و تعالیٰ افا امن اہل القرآن یاتیہم باسنا بیاتن وہم نائمون, افا امن اہل القرآن یاتیہم باسنا وہم یلعبون, اللہ نے فرمایا کہ کیا بستی والے یہ بے غم ہو گئے ہیں کیا یہ عذاب ان کو رات میں سوئے ہوں اور عذاب آ جائے, یا یہ بستی والے بے غم ہو گئے کہ دن میں ان کو عذاب پکڑ لیے کھیل کود میں مشغول ہوں. وقوله تبارک و تعالی فما هم بمؤمنین اے لا یعجزن اللہ علی ای حال کانوا علیہ, اللہ نے فرمایا کہ جب ہم ان کو عذاب دینا چاہیں یا پکڑنا چاہیں تو یہ ہمیں عاجز نہیں کر سکتے, یہ ہمیں روک نہیں سکتے, یہ ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتے. لا یعجزون اللہ علی حال کانوا علیہ, جس حال میں بھی ہوں لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو نہیں ڈال سکتے. فرمایا او یاخذهم علی تخوف ای یاخذهم اللہ فی حال خوف من اخذولهم, اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو ان کے خوف کی حالت میں ان کو پکڑ لیں. فانه یکون ابلغ و اشد فان حصول ما یتوقعوا مع الخوف شدید, یعنی ان کو ڈر بھی اور اسی حال میں اللہ پکڑ لیں. ولہذا قال الاوفی ابن عباس انه یاخذهم علی تخوف یقول ان شئت غصت ولا اسلم موت صاحبی و تخوفی بذلک, کہ اگر ہم چاہیں تو جب وہ موت سے ڈر رہا ہو اس وقت ہم اس کو پکڑ لیں. فقد روى عن مجاہد والضحاک وقتادہ وغیرہم ثم قال تعالی فان ربکم رؤوف رحیم اے حیث لم یعاجلکم بالعقوبہ, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مہربان ہیں بخشنے والے ہیں کہ وہ اپنا عذاب جلدی نہیں کرتے بلکہ ہمیں مہلت دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ
کہ وہ اپنے بندوں کو مہلت دیتے ہیں اور اپنے بندوں کو موقع دیتے ہیں کہ شاید ہی بندے توبہ کر جائیں، لیکن پھر بھی آدمی جب گناہوں پہ اڑ جاتا ہے تو اللہ کا عذاب آ جاتا ہے. ورنہ حدیث مبارک میں آیا ہے، جیسے قرآن کی آیت میں بھی موجود ہے، کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، اللہ نے فرشتے مقرر کیے ہیں، دائیں بھی بائیں بھی جو ہم کرتے ہیں وہ لکھتے ہیں اور جس طرح میں درج ہو رہا ہے. لیکن حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو داہنی جانب فرشتہ ہے وہ نیکیاں لکھتا ہے اور جو بائیں جانب فرشتہ ہے وہ ہمارے گناہ لکھتا ہے. لیکن بندہ جب گناہ کرتا ہے تو داہنے والا بائیں کو کہتا ہے کہ مہربانی کر رہا ٹھہر جا، اس کا گناہ جلدی نہ لکھ. وہ کہتا ہے اس نے گناہ کیا ہے، وہ کہتا ہے شاید توبہ کر لیں، تو پھر توبہ بھی ساتھ لکھ لینا تاکہ اللہ پاک شاید راضی ہو جائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمیں بار بار مہلت دیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمارے اوپر بہت بڑا حلم فرماتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ جیسے قرآن میں آتا ہے وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَىٰ ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ، اگر اللہ ہمیں ہر گناہ پہ پکڑ لے تو کوئی چیز بھی ہمیں زمین پہ چلتی ہوئی نظر نہ آئے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے لاکھوں گناہ معاف کر دیتے ہیں اور کبھی کسی ایک پہ پکڑ لے. اس لیے فرماتے ہیں فَإِنَّ رَبَّكُمْ لَرَؤُوفُ الرَّحِيمِ حَيْثُ لَمْ يُعَاجِلْكُمْ بِالْعُقُوبَةِ، اللہ پاک عذاب دینے میں جلدی نہیں کرتے اس لیے کہ وہ مہربان ہیں وہ رحیم ہیں. کما صبر فی الصحیحین لا احد اصبر علی اذن، لا حول ولا قوۃ الا بالله. انا لله وانا الیہ راجعون. استغفر الله استغفر الله. كما صبر في السريان لا احد نصر على اعظم سمعه من الله انه يجعلون له ولدا وهو يرزقهم ويعافيهم. اب ایک حدیث مبارک ہے جو صحیحین میں بخاری اور مسلم کے اندر حدیث موجود ہے، اس میں آتا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ لا احد نصر على اعظم، یعنی تکلیفیں سننے کے بعد سب سے زیادہ صبر والی ذات جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، کہ اس کے باوجود بندے کہتے ہیں لیکن اللہ صبر فرما کے حلم فرما کے عذاب نہیں دیتے. انہم یجعلون له ولدا، وہ لوگ اللہ کے لیے اولاد بناتے ہیں، اللہ کے لیے بیٹے بناتے ہیں، اللہ کے لیے بیٹیاں بناتے ہیں. اس سے بڑی نعوذ باللہ کوئی بات ہو سکتی ہے کہ اللہ کی صفت ہے لم یلد ولم یولد. اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے کہ وہ منزہ ہے ان تمام چیزوں سے، وہ منزہ ہے ان سائر صفات سے جو صفات نقصان ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ ان کو مہلت دیتے ہیں. ورنہ اللہ چاہے تو جب بھی وہ کفر کریں فوراً عذاب آ جائے، صرف مہلت نہیں دیتے. وَيَرْزُقُهُمْ وَيُعَافِيهِمْ، اللہ ان کو رزق بھی دیتے ہیں. اس لیے ہم دیکھو نا کافر کیا کر رہے ہیں، پورے عالم میں مسلمانوں کے خون خون سے ہولی کھیلتا ہے، ہر جگہ مسلمانوں پہ ظلم و تشدد کے پہاڑ ہیں، ہر جگہ مسلمانوں کی عزت آبرو خطرے میں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ نے مہلت دی. اللہ کے عذاب ان سے نہیں آتی، اللہ کی حکمتیں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ جانتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہی فیصلہ فرماتے ہیں. لا حول ولا، کیا ہے ابھی، کیا کو کہا رہا گیا کہ ایک بستی کو 18 آدمی پھینک رہے ہیں؟ خدا کا خوف کرے یار، کیا جاہلوں سے واسطہ پڑ گیا؟ وہ اس کو دیتا ہے، اس کو دیتا ہے، اس کو کیا عذاب ہے یار؟ تو لحاظ کرو، سفید داڑھی ہیں، کیوں مجھے مجبور کرتے ہو بکواس کرنے؟ لا حول ولا قوۃ الا بالله. اتنا بھی تحقیق نہیں ہے کہ ایک برچی کیسے دینی، یہ کوئی بہت بڑا پہاڑ تھا جو تم کو سر سے رکھنا تھا، اٹھانا تھا. خدا کا خوف کریں، اگر ایسی آپ کو تکلیف ہے تو مجھے کوئی شوق نہیں آپ کے مجمع کو دیکھنے کا. ایک آدمی بھی ہو تو الحمدللہ، ایک لاکھ ہو تو الحمدللہ. اللہ کا شکر ہے مجھے آپ میں سے کسی کا نام بھی نہیں آیا. جتنے آج میرے سامنے بیٹھے ایک کا نام بھی مجھے، مجھے کیا نام سے کیا تو اللہ کے لیے پڑھانا ہے، نام سے کیا بات؟ نام سے تعلق جو تب ہونا کہ جب میں نے ان سے وظیفہ لینا ہو، ان کے گھر جانا ہو، کھانے کھانے ہو ان سے. پھر ایک کاغذ ہے اس نے دے دیا، رکھ دو، جب وقت آئے گا پکڑا دو، بس ختم ہو گیا. پھینک رہے ہیں، اس کو دے رہا ہے اور اشارے کر رہا ہے، تماشے بنا، اللہ کا حرم ہے. انا لله و انا الیہ راجعون.
ایسا نہ کہ انسان، میں نے کئی دفعہ عرض کیا ہے کہ یہ اسپیکر ہو یا بندہ ہو، جب اللہ کا قرآن پڑھا جا رہا ہو تو اللہ کا حکم ہے، قرآن پڑھنا سنت ہے، سننا جو ہے وہ واجب. فَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. صرف یہ نہیں کہ سنیں، غور سنیں اور خاموش. صحابہ فرماتے ہیں کہ جب ہم حضور کے سامنے بیٹھتے، ایسے ادب سے بیٹھے ہوتے تھے، معلوم ہوتا تھا کہ ہمارے سروں پہ پرندے بیٹھے، کہ ہم ذرا حرکت کریں تو کہیں پرندہ اڑ نہ جائے. یا بعض علماء نے فرمایا کہ پرندے لکڑیوں پہ بیٹھتے ہیں نا، متحرک چیز پہ تو نہیں بیٹھتے. معلوم یہ ہوتا تھا کہ ان کے اندر جان بھی نہیں، کہ بس ادب سے تھے. تو اللہ کا قرآن ہے، مسجد الحرام ہے، کعبۃ اللہ کے سائے میں بیٹھے ہو، خدا کا خوف کرو. آگے قرآن رکھے ہوئے ہیں، تفسیریں کھلی ہوئی ہیں. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا، اللهم لا تهلكنا بذنوبنا، اللهم لا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. کیونکہ جب آدمی کی توجہ ہٹ جاتی ہے، انسان ہوتا ہے، انسان ایک بات کہہ رہا ہے، اس کی ایک دماغ میں ایک بات ہے، جب اس کی توجہ ادھر دیکھے، وہ ادھر دیکھے، تمہاری پرچیاں دیکھے، تمہارے تماشے دیکھے، کبھی آواز بند کبھی کھل کے کیا کرے. لا حول ولا قوة الا بالله، انا لله وانا الیہ راجعون. بس اللہ سے دعا کریں، ہمارے گناہ ہیں، کسی کا کوئی قصور نہیں، نہ کسی کی زیادتی ہے، صرف ہمارے اپنے اعمال ہیں، اپنی گناہ ہیں، اپنے سیئات ہیں. اس کی وجہ سے کبھی گھریلو پریشانی آ گئی، کبھی اس شکل میں آ گئی، کبھی اس شکل میں. اللہ کے بندے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ اندازہ فرمائیں، مجھے اپنے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جب عین ان کا بچپن تھا، ابھی نئے نئے انہوں نے پڑھنا شروع کیا تھا، تو وہاں مدارس میں رواج ہوتا تھا کہ پہلے وہ نحو میر اور صرف میر اور باب صرف، یہ چھوٹی چھوٹی کتابیں پڑھاتے تھے، اور ساتھ فارسی بھی شروع ہوتی تھی، کریمہ ہو کریمہ، اور پھر بوستہ اور گلستہ اور پتہ نہیں ایسے. تو ابواب السرب جو ہے نا، اس میں باب یاد کرنے پڑتے ہیں، کیونکہ باب یاد ہوں گے تو پھر باقی ابواب کو ہم اس کے اوپر منطبق کریں گے، کہ بھی یہ باب زارا بید وہ ہے، یہ نصرہ ینصر ہے، یہ عالمہ یا علم ہے، یہ حسب یا حسب ہے، تو یہ سارے ابواب یاد کرنے پڑتے ہیں. والد صاحب فرماتے ہیں کہ ہم دو دو میل دور جاتے تھے روٹیاں لینے کے لیے طالبوں کو، ایک اس بستی میں ایک اس بستی میں، تو میں ابواب یاد کر رہا تھا، درب ادرب درب درب ادرب درب، اسی میں یاد کر لگا ہوا آ رہا ہوا، روٹی کا وہ چھپا جو ہے وہ سر پہ ہے، اور مجھے کوئی پتہ نہیں. جب میں مدرسے میں آیا تو ساتھیوں نے کہا کہ بھائی تمہاری پنڈلی سے خون بہہ رہا ہے، یہ کیا ہے؟ تو دیکھا تو ایک کتے نے کاٹ لیا، مجھے پتہ نہیں ہے، کتے نے کاٹ لیا، بوٹی نکال لی، خون بہ رہا ہے، ان کو پتہ نہیں، وہ اپنا سبق یاد کر. اللہ کے بندے، کوئی ادب ہوتا ہے، کوئی طریق ہوتا ہے. حضرت سیدی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے اپنے کتابوں میں کہ اس دور میں جب کفر سے مقابلہ تھا، تو فرماتے ہیں کہ مجھے اپنے شیخ نے حکم دیا کہ عبید اللہ تم فلاں ملک میں چلے جاؤ. اب پتہ نہیں اس ملک میں کیا کروں. اچھا جاؤں کیسے جاؤں؟ کوئی پیسے، کوئی کرایہ، کوئی جانے کا رستہ؟ اچھا چلا گیا، پہنچ گیا، کروں کیا؟ تو فرماتے ہیں اپنے استاد کے ڈر سے اتنی جرت نہ ہوئی کہ پوچھوں کہ حضرت کیوں جاؤں، کیا کرنا ہے، حکم تو دیں. فرمائیں تو صحیح نا، کیا کرنا ہے؟ فرمائیں یہ جرت، بس چل بس. لیکن ادب یہ تھا کہ یہ طاقت ہی نہیں کہ استاد سے پوچھ لیں کہ کیسے پوچھ. بس استاد نے کہہ دیا ہے ہمارا کام ہے تعمیر کرنا. امام شافی جیسا آدمی، اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، اللہ تمام ائمہ کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے.
یہ مفسر ابن کثیر جن کی ہم کتاب پڑھ رہے ہیں یہ بھی فقہ مسائل میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے لیتے ہیں. تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا بڑا مشہور قول ہے, وہ فرماتے ہیں کہ من علمنی حرفن, کہ جو بندہ مجھے ایک حرف بھی سمجھا دے فانا لہ عبدن, اس کے بعد پھر میں اس کا غلام ہوں, وہ میرا استاد ہے میں اس کا غلام ہوں, چاہے تو مجھے بیچ دے چاہے تو مجھ سے اپنا کام کرائے, کیونکہ مجھے اس نے ایک حرف پڑھا. مجھے آج بھی یاد ہے بچپن میں, یہ تو اب آ گئے نا, ملیں آ گئیں اور گنے بکتے ہیں, اور پہلے دور میں تو دیہات میں یہ گنے جو تھے وہیں میلے جاتے تھے اور وہیں کڑھا چڑھتے تھے اور گڑ بنتے تھے. تو یہ پنجاب کے حضرات جو ہیں یہ گڑ بنانا زیادہ اچھا جانتے ہیں سرائے کی لوگوں سے, ان کا گڑ بڑا سفید اور بڑا ٹھیک اور بڑا اچھا ہوتا, سرائے کی ہمارے اتنے ماہر نہیں ہوتے. تو والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیٹھے ہیں اور کڑھا چڑھا ہوا ہے, میرے ایک دوست تھے چودھری ابراہیم بھلر, فوت ہو گئے اللہ ان کی قبر پہ رحمت کرے. تو وہ آئے مجھے ملنے کے لیے, تو والد صاحب نے بنوایا یار تمہارے پنجاب کے جو لوگ ہیں ماشاءاللہ وہ بڑا اچھا گڑ بناتے ہیں, لیکن ہمارے سرائے کی لوگوں سے اچھا گڑ نہیں بنتا. تو اس نے کہا کہ حضرت ٹھیک ہے بالکل واضح, ویسے تو میں اللہ کا شکر ہے ذمہ دار ہوں, بنایا تو کبھی نہیں لیکن تجربہ تو مجھے بھی ہے, بہت بڑا ذمہ دار. تو ابھی آپ کا یہ جو گڑ ہے نا, اب جب یہ وقت پہ آئے گا تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا کیا کرنا ہے. تو تھوڑی دیر بیٹھے رہے گا, اس کے بعد اس نے کہا کہ جی ابھی وہ گڑ جو ہے تھوڑی دیر میں اب یہ بن جائے گا, اس مقام پہ آ جائے گا. انہوں نے کہا نہیں نہیں بس مجھے بتا, ابھی تو آپ کہہ رہے تھے ان سے پوچھنا ہے کہ گڑ کیسے بنتا ہے, ابھی آپ کہتے نہیں وہ کہ یار پھر استاد ہو جائے گا مجھے ادب کرنا پڑے گا, یہ داڑھی منڈا آدمی ہے پھر استاد ہو جائے گا میں اس کے لیے پھر کھڑا ہوں گا ادب کروں گا مجھ سے مشکل ہے, اس لیے بہتر ہے نہ بتایا میرا گڑ خراب ہو جائے لیکن میں اس کو استاد نہیں بنوں. اب ایک لفظ گڑ سکھانے میں بھی استاد ہو جائے, یہ حیا اور ادب ہو. ہمیں تو پتہ نہیں کس مٹی کے بنے ہوئے ہیں, مکے میں رہتے ہوئے اللہ کے کعبے میں حرمین شریفین میں, یہ تو وہ مقام ہے خدا کے بندے جہاں بایزید اور جہاں غزالی اور جہاں غازی اور جہاں بڑے بڑے ائمہ اور قرطبی, وہ لوگ جب کعبے پہ نظر پڑتی تھی بے ہوش ہو جاتے, ہم پتہ نہیں ٹھیک کس مٹی کے بنے ہوئے ہیں. یہ ہم پر نہ کعبے کا اثر ہے, نہ حرم کا اثر ہے, نہ قرآن کا اثر ہے, نہ تفسیر کا اثر ہے, اتنا رشتہ ہے, کسی سے لڑ رہے ہیں, کسی کو مار رہے ہیں, تماشے بنا رہے ہیں. استغفر اللہ, استغفر, تمہارا کوئی قصور نہیں, میرے گناہ ہیں, بس دعا کرو اللہ معاف کر دے. یہ جو ذہنی پریشانی ہے نا, آدمی کو تم 10 بیت مار لو نا وہ تکلیف نہیں ہوتی جو ذہنی الجھن ہے. تم لوگوں کو تو کچھ نہیں ہوتا, ہمیں تو رات رات پھر نیند نہیں آتی. یار ایسا ہو گیا, ایسا بھی ہوتا ہے, بس وہ دماغ اسی کو سوچتا رہے گا. یار کمال, اللہ کے حرم میں سفید داڑھی, یار لوگ ایسا کرتے ہیں, بس وہ کمپیوٹر گھومتا رہے گا ہم سارے ساتھ بیٹھے رہے. تمہیں کیا ہے, تمہیں تو 2 منٹ میں جاؤ گے انشاءاللہ, حرم میں بیٹھے بیٹھے سبق برب خون خون شروع ہوتی ہے, سرم تفسیر پہ رکھا ہوا ان لاہ. یار اس سے بہتر ہے جاؤ سو جاؤ, کیوں خام خواہ بے ادبی کرتے ہو قرآن کی, کیا ضرورت ہے نام لکھوانے کی, جاؤ آرام سے سو جاؤ, نیند کرو عزت کے ساتھ, سکون کے ساتھ نماز پڑھو. یہ کیا ہے کہ قرآن پڑھا جا رہا اور آدمی کا سر کتاب پہ رکھا ہوا پڑھ تفسیر رہا ہے, اور جب جگہ ہو تو اچھا ٹھیک ہے ہاں چلو کہاں پہنچ گیا, ٹھیک ہو گیا, نہ اوپر کی ہوا کا پتا ہو نہ نیچے کی ہوا کا پتا ہو, نمازیں بھی ہو رہی ہیں سبق بھی ہو رہا ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ, انا للہ و انا الیہ راجعون. بس دعا کیے کریں میرے گناہ ہیں اللہ معاف کر دے, آپ کا کوئی قصور نہیں, آپ کو بالکل کوئی, ساری میری گناہ ہیں اور میری اپنی نصیب کی بات. تو صحیحین میں حدیث آتی ہے کہ اللہ کا حلم دیکھیں کہ لوگوں نے اللہ کے لیے اولاد بنائی وہ پھر بھی رزق دیتا ہے, وہ پھر بھی صحت دیتا ہے. ان اللہ لیملی للظالم مساعدہ اخذہ لم یفلتو. اور دوسری حدیث میں آتا ہے جو بخاری اور مسلم شریف میں موجود ہے کہ اللہ ظالم کو ڈھیل دیتے ہیں دیتے ہیں دیتے ہیں, لیکن جب پکڑتے ہیں تو پھر اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بھاگ سکتا. ثم قرأ رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ. اللہ فرماتے ہیں کہ پھر اسی طرح اللہ پکڑتے ہیں بستی والوں کو, جو بستی والے ظلم کرتے ہیں پھر جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو دردناک اور سخت ہوتا ہے. جیسی فرمایا وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَمْلَيْتُ لَهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ, کہ کتنی بستی والے ہیں جن کو ہم مہلت دیتے ہیں حالانکہ وہ شرک کر رہے ہیں, ظلم کر رہے ہیں, کفر کر رہے ہیں, لیکن ہم مہلت دیتے ہیں. ثُمَّ أَخَذْتُهَا وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ, اور اس کے بعد پھر جب ہم ان کو پکڑ لیتے ہیں تو پھر ہماری پکڑ سے کوئی نہیں بچا سکتا. اور اگر ہم دنیا میں عذاب نہ بھی دیں لیکن انہوں نے لوٹ کے تو پھر میرے پاس ہی آنا ہے, انہوں نے کہاں جانا ہے مرنے کے بعد جب اٹھیں گے تو کہاں جائیں گے, یہ پھر میری طرف ہی لوٹ کے آئیں گے, اور جب میری طرف لوٹ کے آئیں گے تو پھر ان کو ذرے ذرے کا بدلہ دیا جائے گا. اگر اعمال اچھے ہوں گے بدلہ بھی اچھا ملے گا, اور اگر اعمال بھیڑے ہوں گے تو بدلہ بھی پھر اسی طرح کا ملے گا. اللہ سے دعا کرو اللہ ہمیں اپنے عذاب سے نجات دے. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. کہتا جی کہ ایک آدمی خواب میں اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے اور بار بار یہی خواب دیکھتا ہے, طلاق نہیں ہوتی, خواب میں دیکھنے سے یا کرنے سے طلاق نہیں ہوتی. بے فکر رہو, ویسے تنگ آئے ہوئے ہو تو تمہاری مرضی, کوئی جان چھوڑا لو, کیونکہ خواب تو آخر وہی نظر آتا ہے نا جو سارا دن تیرے دماغ میں گھومتا رہتا ہے. دن میں جو تم کے سارا دن تو طلاق طلاق کے فکر میں رہتا ہے وہی رات کو خواب دیکھتا ہے, پر خواب سے طلاق نہیں ہوتی. کہتا جی کہ کچھ عورتیں مل کر تبلیغ دین کے لیے سفر کر سکتی ہیں بغیر محرم کے, بالکل نہیں, بغیر محرم کے جب حج کا سفر جائز نہیں, بغیر محرم کے جب عمرے کا سفر جائز نہیں, بغیر محرم کے کسی عورت کو سفر جائز نہیں کسی حال میں کسی کام میں. اس لیے حضور پاک نے فرمایا کہ جو عورت اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتی ہے وہ بغیر محرم کے کبھی سفر نہ کرے. یعنی کتنی بڑی بات ہے کہ اگر اس کا اللہ پہ ایمان, ہاں وہ عورتیں جن کا نہ اللہ پہ ایمان ہے نہ قیامت پہ ایمان ہے نہ آخرت پہ ایمان ہے تو ان کو تو ہدایت کرنے کی ضرورت ہی نہیں. یہ تمام احکام قرآن ان لوگوں کے لیے ہیں نا جن کا اللہ پر, قرآن پر, حضور پر ایمان ہے. تو اگر ایمان ہے تو حضور پاک نے فرمایا کہ بالکل عورت بغیر محرم, لا تسافروا, بالکل عورت سفر نہ کرے, الا وذی محرم معها, مگر محرم اس کے ساتھ ہو. محرم سے مراد کیا ہوتا ہے یاد رکھو, محرم سے مراد یہ ہے کہ جس پر نکاح حرام ہو. حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم, جیسے ماں ہے, باپ ہے, بیٹا ہے, بھائی ہے, یا اسی طرح داماد ہے, یعنی جن پر نکاح حرام ہے وہ محرم ہے. یہ محرم نہیں ہوتا جی میرا بھائی بنا ہوا ہے اس کو میں بھائی کہتی ہوں اور اس کو میں نے بالکل سگے بھائیوں کی طرح بنایا ہوا ہے اور اس کو تو جی یہ چھوٹا تھا ہم نے پالا ہے بیٹا بنا, وہ کوئی محرم نہیں ہوتا شریعت میں. یہ شریعت کے اندر صرف وہ محرم ہے جو نسب سے محرم ہو, یا وہ محرم ہے جو رضا سے محرم ہو. کیا معنی کہ ہاں اگر تم نے کسی کا دودھ پیا ہے وہ ماں ہے, اس کی بہن بھائی جو ہے وہ بھائی ہے, تو وہ محرم ہو جائیں گے. لیکن صرف زبانی کلامی کہ جی یہ میرا بھائی ہے, یہ میرا بیٹا بنا ہوا ہے, اور یہ تو جی ہمارے گھر کا بہت پرانا ملازم ہے باپ دادے سے, جی اس سے کیا پردہ ہے, اس کا کیا بات, یہ سب حرام ہے, یہ سب چونچلے ہیں. آج تو بہنوں کی عزت بھائیوں سے محفوظ نہیں ہے, آج تو بیٹی کی عزت باپ سے محفوظ ہے. یعنی میں اپنا کل ہی پڑھ رہا تھا ایک عورت کا واقعہ, کل میں پڑھ رہا تھا, اس نے خودکشی کی, مر گئی بیچاری. تو خودکشی سے پہلے اس نے خط لکھا کہ میں کیوں مر رہی ہوں, تو اس نے لکھا کہ میری عمر 9 سال تھی جب میرے ساتھ سکے چاچے نے زنا کیا.
اس صدمے سے کہتی ہے کہ میں پریشان ہوئی، میں نے ملک چھوڑا، دوسرے ملک میں چلی گئی، تعلیم حاصل کی، پھر بہت بڑی لڑی ڈاکٹر بنی، اس کے بعد میں نے بڑا سوچ سوچ کے ایک شریف آدمی سے شادی کی، پھر اللہ نے مجھے اس سے بیٹی دی، تو کہتی ہے کہ میری بیٹی کی عمر آج 7 سال ہوئی، تو اس کے ساتھ باپ نے زنا کیا، تو پھر میں جی اپنے بچپن کا وہ واقعہ یاد آیا تو میں خود خوشی کر کہ میرے ساتھ بھی یہ ظلم ہوا، آج میری بیٹی کے ساتھ بھی یہ ظلم ہوا. تو جب یہ حال ہو کہ بیٹی کی عزت باپ سے محفوظ نہیں، بہن کی عزت بھائی سے محفوظ نہیں، اور تم سفر کر رہے ہو اور وہ بھی بغیر محرم. اسی طرح حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جب عورت اپنے گھر سے نکلتی ہے تو استشرف الشیطان، شیطان اس کے اوپر مسلط ہو جاتا ہے، کہ بس اب شیطان ہی پھر اس کو رستے دکھلاتا ہے کہ یوں جاؤ یوں جاؤ یوں جاؤ یوں جاؤ. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حتیٰ کہ اپنے زمانے میں جب امام میرا مدنی پاک تھا، شہر مدینے کا تھا، اور نماز پڑھنے والے ابو بکر عمر عثمان علی تھے، فرمایا عورت گھر میں نماز پڑھے تو زیادہ بہتر ہے، حالانکہ نماز فرض ہے، اور جب نماز پڑھانے والا بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور شہر مدینے کا ہو، اور مقتدی کون تھے؟ ابو بکر عمر عثمان علی حسن حسین طلحہ زبیر، صحابہ، ان سے کوئی خوف ہے؟ اچھا، اس کے بعد بھی حضور حکم دیتے کہ بھی جب نماز کا ہم سلام پھیر لیں، حضور فرماتے کہ جو مرد لوگ ہیں وہ بیٹھے رہیں اور جو عورتیں ہیں وہ چلی جائیں جلدی گھر. تو مرد بیٹھے رہتے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، تسبیحات پڑھتے، تاکہ عورتیں اپنے گھروں میں چلی جائیں، کہ واپسی پہ راستے کے اندر بھی عورتیں کٹھی نہ ہو جائیں. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ بغیر محرم کے سفر حرام. ہاں، اب ایک بات یہ ہے کہ مثلا ہم مکے میں رہتے ہیں، تو اگر میری بیوی یا میری بیٹی یا میری بہن کسی گھر میں جا کے عورتوں کو دین کی بات بتائے تو یہ منع نہیں، یہ جائز ہے. یا ایک عورت ہے، وہ میاں بیوی خاوند بھی ساتھ ہے، وہ آتے ہیں، خاوند مردوں کو دعوت دے رہا ہے، عورت عورتوں کو دعوت دے رہی ہے، کوئی بنا نہیں، وہ دین کا کام لاکھ دفعہ کرے، لیکن بغیر محرم کے سفر کرنا جو ہے وہ حرام. کہتے جی کہ سفر کا ارادہ کتنے دن کا ہو تو نماز قصر ہوگی. کتنے دن کا کیا مطلب؟ سفر چاہے ایک دن کا ہو، چاہے آدھے دن کا ہو، جب 48 میل شرعی بن جائیں، یاد رکھو 48 میل شرعی تقریباً بنتے ہیں 78 کلومیٹر سے کچھ زیادہ، تو ہم مسافر ہوں گے، پھر ہم نماز سفر پڑھیں. ہاں، ہم ایک شہر میں پہنچ گئے، تو اب اگر ہماری نیت 15 دن ٹھہرنے کی ہے تو ہم مقیم ہو گئے، اب ہم نمازیں پوری پڑھیں، چاہے ہم 2 دن کے بعد چلے جائیں، بات ہے نیت پر. ہم نے نیت کی کہ بھئی اس دفعہ 15 دن مکے میں رہیں گے، لیکن اتفاق ہے دوست آ گئے، انہوں نے کہا جی چلو یار مدینہ شریف چلتے ہیں، تو 4 دن کے بعد ہم مدینہ شریف چلے گئے، لیکن ہم مسافر. اگر ہم نیت کر لیں کہ 15 دن رہیں گے تو مقیم ہو گئے، پھر نماز پوری پڑھیں. اچھا، ایک آدمی آتا ہے، اس کی نیت یہ ہے کہ بھائی ہم 5-8 دن تو رہیں گے مکہ، پھر ہم چلے جائیں گے، لیکن رہتے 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 مہینے لگ گئے، پھر بھی مسافر ہے، کیونکہ اس کی نیت جو ہے وہ 15 دن ٹھہرنے کی نہیں تھی. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں. ایک آدمی نے نماز میں سورت فاتحہ پڑھنے کے بعد ایک سورت پڑھی، اس کے بعد جو اس کے بعد والی سورت تھی وہ پڑھتا دوسری رکعت میں، لیکن اس نے دوسری رکعت میں اس سورت سے پہلے والی سورت پڑھ لی، کوئی حرج نہیں، نماز تو ہو جائے گی، نماز میں کوئی حرج نہیں. نماز میں تو سورت فاتحہ کے بعد تم نے 3 آیتیں کہیں سے پڑھ لی ہیں، نماز ہو جائے گی. لیکن افضل یہ ہے کہ جیسے قرآن کی ترتیب مبارک ہے، تم بھی نماز میں اسی ترتیب سے پڑھو، یعنی قل اعوذ برب الفلق پہلے پڑھو تو پھر قل اعوذ برب الناس پڑھو. یہ نہ کرو کہ پہلی رکعت میں قل اعوذ برب الناس پڑھو اور دوسری میں قل اعوذ برب الفلق پڑھو، نماز ہو جائے گی، یاد رکھو، لیکن بہتر نہیں. جو قرآن کی ترتیب ہے اسی کو قائم رکھے. کہتے ہیں جی کہ مرد کے لیے لال کپڑا پہننا یا نیل والا کپڑا پہننا
لال کپڑے پہننے سے مرد کو حضور نے منع فرمایا، لیکن وہ لال کپڑا منع ہے جو خالص سرخ ہو، اگر اس میں سفید نقطے ہیں، سفید دھاریاں ہیں تو کوئی منع نہیں، کیونکہ وہ خالص سرخ نہیں. کیونکہ حدیث مبارک میں آتا ہے کہ ایک دن سرکار دو عالم رحمت دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم آئے، علیہ حلت حمرا، کہ حضور پاک پہ حلہ تھا، حلہ مانا اوپر کا لباس اور نیچے کا ایک ہو، اس کو عربی میں کہتے ہیں حلہ. اس دور میں چادریں ہوتی تھیں، ایک چادر نیچے باندھ لی اور ایک چادر اوپر لپیٹ لی، تو حلت حمرا تھا. تو محدثین نے لکھا ہے کہ سرخ سے تو حضور نے منع فرمایا ہے، تو حمرا کا معنی یہ تھا کہ سرخ بھی تھا اور اس میں سفید دھاریاں بھی تھیں. تو اس لیے باقی یہ نیل والا کپڑا یا نیلے رنگ کا کپڑا مردوں کے لیے پہننا کوئی منع نہیں، لیکن ایک بات یاد رکھو کہ مردوں کے لیے میرے آقا نے فرمایا کہ افضل جو ہے وہ سفید رنگ، فرمایا حیاً و میتاً، زندگی میں بھی اور مرتے ہوئے بھی. اس لیے آپ دیکھیں نا کہ کوئی آدمی ہو، کسی جماعت کا ہو، کفن ہمیشہ سفید دیتے ہیں. کوئی آدمی کفن سبز پیلا نیلا نہیں دے، اوپر چاہے چادریں ڈال لیں لیکن اندر کفن سفید ہوگا. اوپر تو رنگ شنگ ڈال دیتے ہیں، کوئی نیلی چادر ڈال دی، کوئی سبز ڈال دی، کوئی کلمہ شریف والی ڈال دی، حالانکہ فائدہ کوئی نہیں ہوتا، یہ سب بدعات ہے. تو بہرحال اب عورتوں کا لباس جو ہے وہ عورتوں کا لباس افضل یہ ہے کہ رنگین ہو، رنگ والا، پھول والا، لیکن ایسا لباس نہ ہو باریک کے بدن نظر آئے، اور ایسا لباس تنگ اور چست نہ ہو کہ آزا نظر آئیں. لباس کا معنی ہے بدن کا ساتر ہو اور چھپانے والا ہو، باقی وہ جس رنگ کا بھی عورت لباس پہنے ہو جائے. کہتے ہیں جی میں آپ کی تقریر سنتا ہوں، آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، بڑی مہربانی، اللہ خوش رکھے آپ کو، جزاک اللہ خیر الجزا کہ آپ میرے لیے دعا کرتے ہیں. یہ سچی بات یہ ہے، میں اللہ کے کعبے میں باوضو بیٹھا ہوں، میرا ایمان ہے اور یقین ہے کہ یہ آپ کی دعاؤں سے ہی میری گاڑی چلتی ہے. اگر آپ لوگ دعا نہ کریں نا تو ہم تو ایک دن میں فیل ہو جائیں. یہ صرف ان مخلصین کی دعائیں ہیں جن کو ہم جانتے بھی نہیں ہوتے، جن کا ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ وہ بیچارہ کون ہے، لیکن وہ رو رو کے دعائیں کرتے ہیں. ایک دفعہ واقعہ ہے، حضرت شاہ جی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے خلاف مقدمہ تھا، اللہ معاف فرمائے، بغاوت کا، اور اس مقدمے میں بالکل حالات ایسے تھے کہ یقین ہو گیا تھا، وکلاء نے بھی کہہ دیا تھا کہ حضرت شاہ جی اس مقدمے سے بچنا مشکل ہے اور سزا موت ہوگی، چونکہ کافروں کی حکومت ہی، جج بھی وہی اور حکومت بھی ان کی، اقتدار بھی ان کا. تو شاہ جی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ پیشی پڑ گئی، تو پیشی کے بعد وہ ان کو پکڑ کے گرفتار کر کے ہتھکڑیاں لگا کے پولیس والے لے کے جا رہے تھے. تو فرماتے ہیں کہ اس عدالت کے احاطے میں، یعنی عدالت سے باہر ایک کونے کی اوٹ میں، ایک لڑکی نوجوان چادر کے ساتھ کھڑی تھی، اس نے زور سے مجھے پکارا کہ شاہ جی میں نے آپ سے بات کرنی ہے. تو شاہ جی ٹھہر گئے. شاہ جی فرماتے ہیں کہ میں نے پولیس والوں سے کہا، میں ان کی کسٹڈی میں تھا، میں نے کہا بھی اگر اجازت ہو تو میں اس کی بات سن لوں، اور نہ ہو تو چلو. تو انہوں نے کہا کہ نہیں آپ سن لیں. تو وہ بچی قریب آئی تو بالکل فرماتے ہیں کہ 20-21 سال کی عمر کی خوبصورت نوجوان بچی. تو اس نے کہا کہ شاہ جی میں بھی سید دادی ہوں اور میں روزانہ ایک قرآن ختم کر کے تیرے لیے دعا کرتی ہوں. تو میں نے کہا بیٹی مجھے کوئی نہیں سزا دے سکتا، جاؤ، مجھے دنیا کی کوئی طاقت سزا نہیں. جب میرے لیے گھر میں بچیاں بیٹھ کے دعا کریں مجھے کون سزا دے سکتا. تو سچی بات یہ ہے کہ آپ کی دعائیں ہیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، اللہ آپ کو توفیق دے، اور یہی میری درخواست ہے، بس دعا کیا کرو. ایک آدمی روزے سے تھا، دن میں جب سو گیا تو احتلام ہو گیا، کوئی بات نہیں، روزہ نہیں ٹوٹتا، کوئی مسئلہ نہیں، احتلام ہو جانا اس کے اپنے ہاتھ میں تھوڑا ہے.
اٹھ کے غسل کریں روزہ ٹھیک ہے. حیض اور نفاس والی عورت طواف نہیں کر سکتی. جب وہ مسجد الحرام میں داخل ہی نہیں ہو سکتی تو طواف کیسے کرے؟ مسجد کسی بھی مسجد میں حیض والی یا نفاس والی عورت داخل نہیں ہو سکتی. اور مسجد الحرام تو ساری دنیا کی سب سے اعلیٰ مسجد افضل مسجد, اور جب مسجد میں نہیں آ سکتی طواف بھی نہیں کر سکتی. جب طواف نہیں کر سکتی صفا بھی نہیں دوڑ سکتی. وہ تو مسئلہ فقہا نے لکھا ہے کہ ایک عورت طواف کر لیا, طواف کرنے کے بعد صفا مروا دوڑ رہی تھی کہ حیض آ گیا تو کہتے ہیں وہ دوڑ سکتی. یہ تو مسئلہ اس وقت ہے جب طواف کر چکی ہے, لیکن اگر وہ طواف کیا نہیں تو صفا مروا تو دوڑ ہی نہیں سکتی. پہلے طواف ہوگا پھر صفا مروا ہوگا. اچھا یہ بھی جو معاملے ہیں مسئلے ہیں یہ بھی پرانے زمانے کے ہیں کہ جب صفا مروا مسجد الحرام سے بالکل باہر ہوتی تھی, باقاعدہ ایک بازار تھا سب سے بڑا بازار وہی صفا مروا ہوتا تھا. اب تو وہ پورا حصہ مسجد کے اندر آ گیا, لہذا اب تو وہاں بھی نہ جائے حیض والی اور نفاس والی عورت. جو لوگ میلاد مناتے ہیں وہ حق پہ ہیں, دلیل لکھو نا تیرے کہنے سے مان لے. قرآن کی آیت لکھو, حدیث شریف لکھو, یہ لکھو کہ حضرت ابو بکر نے کب میلاد منایا, حضرت عمر نے کب منایا, حضرت عثمان نے کب منایا, حضرت علی نے کب منایا, حسن حسین نے کب منایا, بی بی فاطمہ الزہرا نے کب منایا, عائشہ حفصہ نے کب منایا. کچھ دلیل لکھو, ایسے تو نہیں جو مرضی آئے تم لکھ دو ہم مان لیں. ہمارے ایک آفیسر نے گاڑی خریدی, اس نے ایک بکرا خریدا خیرات کی کہ گاڑی کو اللہ نقصان سے بچایا. اچھا کیا, اچھا افسر کی جیب سے کچھ تو نکل گیا. بابا لینے والا جو خیرات کرے خدا کا شکر نہیں کرتے. یہ آفیسر تو پیدا اس لیے ہوئے ہیں کہ ہمارا خون سے نچوڑیں, یہ اس لیے تھوڑے پیدا ہوئے ہیں کہ خیراتیں کریں. اگر اس بیچارے نے خیرات کیا تو شکر کرو, بالکل کہو اس کو, کہو حضرت روزانہ ہے کہ تم بازی پہ کرو, بالکل کھانا حلال. اس کو ہمت بندھاؤ, اس کو کہو حضرت مہینے میں ایک دفعہ ضرور خیرات کرو تاکہ مہینے تک گاڑی ٹھیک رہے. میں جب نماز پڑھتا ہوں تو زبان سے کہتا ہوں چار رکعت عشاء, کوئی ضروری نہیں, نیت دل میں ہوتی ہے, زبان سے کہنے کی ضرورت ہی نہیں. زبان سے تو صرف دہرایا جاتا ہے کہ ہم بھول نہ جائیں, کیونکہ آج کل آپ کو پتا ہے کہ پڑھ رہے ہیں عشاء تو سمجھتے ہیں کہ ہم فجر پڑھ رہے ہیں, تو اس لیے فقہا کہتے ہیں کہ زبان سے دہرا لیتا ہوں کم از کم یاد تو آ جائے, ورنہ مقام النیت القلب, نیت یہ ہے اب ہم کھڑے ہیں کس نماز کے لیے کھڑے ہیں, بس یہ نیت ہے اللہ اکبر. اسی طرح طواف کے بعد جو دو رکعت ہے زبان سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. طواف کے بعد دل میں نیت ہے مقام ابراہیم میں جا رہے ہیں کہ بھی ہم رکعت دو رکعت طواف کے پڑھیں بس. اگر کوئی زبان سے کہہ دے گا استحضار ہے, نیت کا مقام دل ہے. مجھے ایک آدمی نے کہا کہ حضرت خضر کی قبر جو ہے وہ فلسطین میں ہے, اللہ عالم. میں نے تو نہیں دیکھی, نہ میں نے کسی کتاب میں پڑھی ہے, اللہ جانتا ہے. کہتے ہیں جی کہ ایک آدمی نے ہماری رقم چوری کی, ہمیں اس پہ شک تھا, لیکن اس نے حرم شریف میں آ کے قرآن اٹھا لیا, قسم کھا لی, ہم اعتبار کر گئے. لیکن اب ہمیں گواہ بھی مل گئے اور ثبوت بھی مل گیا, تو بالکل آپ وصول گئے. ثبوت مل گئے اس نے جھوٹی قسم کھائی, وہ اللہ کا عذاب الگ ہوگا, آپ کا حق ہے کہ آپ وصول کریں. جب دلائل مل گئے, گواہ مل گئے, شہادتیں مل گئیں, تو آپ اپنا حق لے سکتے ہیں. کہتا ہے جی کہ اگر ایک عورت سے جڑواں بچے پیدا ہوں, ایک لڑکا ہو اور ایک لڑکی ہو, تو وہ علیحدہ بھی نہ ہوں, تو بڑے ہو کر ان کا زواج کیسے ہوگا,
پہلے مجھے بتائیں کس کا ہے یہ. جب واقعہ نہ ہو تو فتویٰ نہیں دیا جاتا, جب واقعہ پیش آئے گا تو دارالافتاء میں جا کے فتویٰ لے لیں کہ جی یہ واقعہ. تمہیں اس کا فکر ہے, اللہ نہیں جانتے کیسے ہوگا. میں نے دوحا سے احرام باندھ کے عمرہ کیا, ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک. اس کے بعد میں نے عمرہ مسجد عائشہ سے بھی کیا, اللہ قبول فرمائے. مجھے نہیں پتا توحید ہستی ہم ہیں سارا جہاں, یہ مجھے نہیں پتا کس کا کیا ہے. مجھے نہیں پتا ایسے لغو اشعار کا کوئی ترجمہ ہو. کہتے ہیں جی کہ مجھے دانتوں میں درد رہتا ہے. ایک آدمی نے کہا کہ دو رکعت نماز نفل پڑھ کے حضرت اویس کرنے کو ثواب دیا کرو. کوئی بات نہیں, نفلی عبادت ہے, جس کو بھی ثواب دو تمہاری مرضی ہے, باقی شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک مسجد الحرام میں, حرم میں, عصر کے بعد طواف کریں تو اس کے دو رکعت, مغرب کے بعد کریں, فجر کے بعد طواف کریں تو سورج نکلنے کے بعد پڑھیں. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حرم میں ہر وقت جائے, جب طواف کرے دو رکعت پڑھ لے. تو بہرحال یہ ایک اللہ نے ہمارے لیے وسعت پیدا کی ہے. تو بعض فقہا کہتے ہیں کہ ہر بندے کو اپنے حالات پہ نظر ڈالے, اگر کوئی مجبوری ہے اور جانا ہے پڑھ لے, اور اگر نہیں ہے تو آرام سے مغرب کے بعد پڑھے تاکہ کوئی اختلاف نہ رہے. حالت احرام میں کئی دفعہ نقاب کا کپڑا جو ہے میرے چہرے سے ٹکرایا, کچھ بھی نہیں ہوتا. ہاتھوں میں جو دستانے پہنے ہوئے تھے وہ ناجائز, حالت احرام میں عورت دستانے نہیں پہنے. بہرحال آپ نے دھیان رکھا, اگر کپڑا کبھی لگا کچھ نہیں ہوتا, خیر زیادہ باریکیوں میں نہ جائیں. مسجد حرام میں خواتین کا وضو خانہ ہے, وہاں بعد حرم کے خادم مرد بھی کھڑے ہوتے ہیں, اللہ ان کو ہدایت دے وہ کیوں کھڑے ہوں. اگر عورتوں کے لیے کوئی جگہ الگ ہے تو ان کو چاہیے کہ وہ مردوں کو کہہ دیں کہ آپ ہٹ جائیں, ورنہ جو لوگ انتظام پہ کھڑے ہیں ان کو کہیں وہ خود ہٹا دیں گے انشاءاللہ. بہرحال آپ وہاں وضو کریں, مجبوری ہے, ورنہ کوشش کریں کہ حرم کے باہر وضو کریں. عورت جو ہے کسی مجمع میں جاتی ہے یا ہوٹل پہ کھانے کے لیے مجبوراً جائے تو بالکل اپنے چہرے پر پردہ رکھے اور محرم کے ساتھ جائے, اور کسی غیر مرد کے قریب نہ بیٹھے, بالکل علیحدہ بیٹھ کے کھانا کھائے, یا کھانا لے لیں اور علیحدہ بیٹھ کے باہر کھا لیں. یعنی اپنے آپ کو جتنا بچا سکتی ہے بچائے, باقی راستہ بھی دیکھے گی چلے گی بھی, سب کچھ جائز ہے, کوئی منع نہیں. دریا کا پانی بند نہ ہو, آتا رہے, تو آپ کو چاہیے کہ آپ پیڈ وغیرہ استعمال کریں تاکہ حرم میں کوئی قطرہ نہ گرے. وہ گندا پانی ہے, لیکن آپ کا نماز بھی ٹھیک ہے, وضو بھی ٹھیک ہے, طواف بھی ٹھیک ہے, وہ مجبوری ہے تو آپ کے لیے کوئی حل نہیں. زیادہ سے زیادہ احتیاط یہ کریں کہ جب مغرب کی نماز ہے مثلا وضو کر کے پھر عشاء تک اسی وضو میں نماز پڑھیں, طواف کریں, سب کچھ کریں, پھر جب نماز کا وقت آئے تو دوسرا وضو کر لیں, اور اپنے بدن کو اچھی طرح باندھ کے رکھیں تاکہ کوئی اللہ کے حرم میں نجاست والا قطرہ نہ گرے. اللہ اعلم. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام, اللهم کن بنا رؤوفا رحیما ولا تجعلنا شقیا ولا محروما. اللهم اجعلنا من السعداء ولا تجعلنا من الاشقياء. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف واشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا الله عالم الاسلام برحمتك فرما, يا الله عالم الاسلام بعزتك فرما,
یا اللہ عالم اسلام کے غلبے کا فیصلہ فرما، یا اللہ کفر کی ذلت کا فیصلہ فرما، یا اللہ مسلمان جس ملک میں بھی ہیں ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما، یا اللہ حرمین الشریفین اور بلد الامین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما، یا اللہ ہر مفسد کے فساد سے اور ظالم کے ظلم سے اور محسن کے فتنوں سے محفوظ فرما، یا اللہ حرمین الشریفین اور بلد الامین کے امن کو قیامت تک قائم و دائم فرما، یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، قرض داروں سے قرض عطا فرما، جن کا رزق تنگ ہے ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما، جن کے گھروں میں بچیاں ہیں ان کے رشتے آسان فرما، تمام بچے بچیوں کے مستقبل روشن فرما، یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا بغیر مانگے عطا فرما، یا اللہ پورے عالم میں ہدایت کی ہوا پیدا فرما، پورے عالم میں ہدایت کی فضا پیدا فرما، یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین، ہماری دعائیں منظور فرما، ہمارے گناہ معاف فرما، پوری امت مصطفیٰ پہ رحم فرما، اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اغفر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اجبر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.